لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس مامون رشید نے لالیہ کا دورہ کیا۔ ان کے ہمراہ سینئر جج لاہور ہائی کورٹ جسٹس قاسم اور جسٹس سردار نعیم احمد خان تھے۔ چیف جسٹس مامون رشید کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ اس موقع پر چیف جسٹس مامون رشید نے لالیہ میں جوڈیشل کمپلیکس کا افتتاح کیا اور تمام ججز نے پودے بھی لگائے۔ بعد ازاں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ لوگوں کو جلد انصاف فراہم کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ تقریب میں فیصلہ باد سرگودا کے ججز اور وکلا کے ہم علاوہ آر پی او فیصلہ باد، ڈی پی او چنیوٹ، ڈی سی چنیوٹ، اسسٹنٹ کمشنر لالیہ نے شرکت کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ بیورو چیف رپورٹ ملک مقصود، چنیوٹی، مشن نیوز، چنیوٹ۔